अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ तक़ूलु लिल्लज़ी अनअम अल्लाहु अलैहि व अनअमत अलैहि अल-आया। पदी आयत करीमा की खिताब दे जनाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु द पारा अखपल द त्रुलुर हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा गोख्ती व को बहरहाल दागुई जोड़ख न रहा था और यकीनन अल्लाह अखपल महबूब पैगंबर था द वही पर जरिया वेना कड़े व कचरी ज़ैद वलगे ज़ैनब प्रे खुदा नो तब पनी का अखले नबी अलैहिस्सलाम द मुनाफिकीन द मुशरिकीन द एतराज़ुनो फ़िक्र वर्सरो नो हज़रत ज़ैद बचिराग नबी अलैहिस्सलाम तब यार गुजारा न की। नबी अलैहिस्सलाम भी गुजारा कवा हत्ता छे हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु द गुजारे पजे गुजारो को द तलाक नो चे गुजारे को नो बस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा द पैगंबर पर निकाह के वर्कड़ा नो देखी आगा तरफ ते इशारा कई कुरान करीम हुई। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ तक़ूलु लिल्लज़ी अनअम अल्लाहु अलैहि औ कला चिवीता आगा कस्ता अनअम अल्लाहु अलैहि चे इनाम कड़ऊ अल्लाह पागा बांधे पवर कवल द तौफीक द ईमान पवर कवल द तौफीक द ईमान व अनअमत अलैहि औता एहसान कड़ऊ पागा बांधे प आजाद वलू सारा औता एहसान कड़ऊ पागा बांधे पस सारा आजाद वलू सारा द अमसिक द मकोला द इस्तकुलु द सबबी अमसिक अलैका ज़ौजका उसाता जान सखा बीबी अखबला अमसिक माना उसाता इशारा का अलैका ए द जान सखा ज़ौजका बीबी अखबला अगर बरागे का ना हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु या रसूलल्लाह गुजारा न कीगी ग्राना दा नबी अलैहिस्सलाम बोलते अमसिक अमसिक गुजारा कहो गुजारा कहो स एतराज़ुनो फिकर सद ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा छि द त्रुलुरिमुआ अगो पेरुम्बे न रजा नो को चूंकि द पैगंबर वेनावा हुकुमो नो दागे द वजेना नो दा टोली खबरे मखेतवी नो ज़का पैगंबर अलैहिस्सलाम बवे अमसिक अलैका उसाता जान सखा बीबी अखपला वत्तक़िल्लाह औ यरेगा द अल्लाह ना प कमवाली द हुकूकों के यरेगा द अल्लाह ना वत्तक़िल्लाह माना औ यरेगा द अल्लाह ना ए द हुकूक प कमवाली की सईदा दा बेना कोला अल्लाह खपल पैगंबर तो हुई व तोफ़ी फ़ी नफ्से का औ पटवला था पजड़ा अखपला के मा आगा खबरा अल्लाह मुबदिया चे अल्लाह अखकारा कउन के दागे दे अल्लाह कारा कउन के दागे दे उस दा स खबर दा व तखशन्नास औ त यरीदे एतराज़ुन द खल्क़ुना और तैयारी दे एतराज़ुन द चाना द खल्क़ुना सईदा जी बाज खलक कोई चेहरा माना मुराद अगर मीना दा अगर मोहब्बत ते चिकम द नबी अलैहिस्सलाम पसड़ की द ज़ैनब लपारा पैदा शवे मंगू अलग कचरिदा सिवे नो अल्लाह बा खबर सरगंदा करवा कर
قد فرض الله قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها چې تا خوښوله نو ایجب هم الله ویلو که نه ایجب هم الله ویلو خو دا خبره صحیح نه ده خبره دا ده قرآن په خپله ذکر کړه دا و عطف تفسیر راوړ الله سخت کاره کوونکی دی وتخشى الناس دا خبره ده که نه دا خبره ده نو ځکه یې وی الله اخکارا کوونکی د هغې دی وتخشى الناس او که ته وایې دا خبره نه ده زه تا ته یم چلو هغه بیا کومه خبره ده چې الله ښکاره کړې ده ځه ته یې راته وښیه د ملا دو پیازه خبره که نه چاته نه تپوس وکړو دا مسله مولوي صاحب څنګه ده هغې ماله نه راځي وي اله هسې دې دومره غټ پټکې وولې هغه پټکې چوت کړو د هغه په سر کېښو وي ته راته ووایه که په پټکي کې علم وي نو ته راته ووایه نو زه یم چلو چې ته وایې وتخشى الناس نه ده که نه او الله وی الله مبدیه الله ښکاره کوونکی د هغې دی نو الله بیا کم ځای ښکاره کړله او کومه خبره ده ته راته وښیه ته راته وښیه ځه منگ بستا ومنو یا ساته عزتمندو دقه خبره ده دا واو نه دی دې ته عطف تفسیر وی دا ما قبل جملې وضاحت کوي نو معنی څه شوه الله چې دی الله مبدیها الله اخکارا کوونکی د هغې دی وتخشى الناس او ته یریدې اعتراضونو د خلکو نه والله احقها الله ډېر لایق دی چې مخکې اوساتې یره داغه دا معنی به کوي والله احقها الله ډېر لایق دی چې مخکې اوساتې یره د الله فلما قضى زید منها پس کله چې پوره کړو زید رضی الله تعالی منها د دې زینب نه حاجت د نکاح وطاره معنی حاجت حاجت د نکاح پوره صحیح ده جی نو چې حاجت د نکاح پوره کړه اوس په دې کې د علماء خپلې خبرې چې آیا دا چې دا عدت تیر کړی یا نو تیر کړی فلان کې خبرې نه کوو ځکه چې طالبات ساده زنانه پکې ناستې دي نو په دې خبرو نه پوهېږي خو خالی دومره ویما فلما قضى زید منها پس کله چې پوره کوه حضرت زید رضی الله تعالی عنه منها د دې زینب نه رضی الله تعالی عنها حاجت د نکاح اوس حاجت د نکاح صحیح پاکې تم پوهېږي زه هم پوهېږم حاجت د نکاح صحیح پاکې تم پوهېږي زه هم پوهېږم ورپسې وي ما په نکاح درکړه دغه زینب تا ما په نکاح درکړه دغه زینب تا د څه لپاره مې راکړه علت ته ګوره لیکئ لا یکونا دې لپاره چې پاتې نشي علی المؤمنین په مؤمنانو باندې حرج ستنګسیا فی ازواج ادعیائهم په بیبیانو بللی شو زامنو د دوی باندې پاغه بیبیانو بللی شوي زامنو د دوی باندې چې کله ول هغه طلاق ورکي یا هغه کونډه شي نو چې په دوی بیا څه تغشیا نه وي دوی ورسره نکاح کولی شي نو ځکه یې وایي اذا قضوا منهن کله چې پوره کړي منهن د دوی نه حاجت د نکاح وکانه امر الله او د امر د الله حکم د الله مفعولا کیدونکي اوس ایزه خالی یو خبره کوم بیا مخې ته ځمه قرآن څه وی وی الله مبدیه وتخشى الناس او یریدې ته د اعتراضونو د خلکو نه او یریدې ته د خلکو نه یعنی اعتراضونو د خلکو نه حالانکه انبیا خود الله نه بغیر د چا نوم نه یریږي یا ساته دا یره چې ده دا په دوه قسمه ده یو خشیت چې دی هغه اعتقادي دی او یو خشیت هغه به اعتبار د اسباب ظاهریه دی یو خشیت اعتقادي دی یو خشیت به اعتبار د اسباب ظاهریه دی نو ایزه چې کم خشیت دی کنه دا به اعتبار د اسباب ظاهریه دی وای لہذا پدې کې سکیلو کال نشته دی وای
ما کانا علی النبی نشته دی په پیغمبر باندې من حرجن ستنگسیا فیما دو معنی دی فیما پر سولو د آغا مسائل فرض الله له یعنی علیه فرض الله علیه نو مانو کا فرض الله چې الله پاک دا غیر رسول په پیغمبر فرض کړی دی دا معنا بوکی ما کان علی النبی نشته په پیغمبر باندې من حراجین ایسا تنگسیا سبوج اے پس کی وی فی ما پا رسولو داغ مسائلو کی فرض اللہ لہو یعنی فرض اللہ علیہ چی اللہ پاک دا غیر رسول پا پیغمبر باندی فرض کری دی ختم خبرہ اے دویم مانا ما کانا علی النبی نشته دی په پیغمبر باندې من حرجن سگونا من حرجن ستنگسیا فیما په حاصل ولو د آغا بی بی فرض الله له چې مقرر کړی و الله دلر په تقدیر کې دا خود تقدیر خبره وا الله د په تقدیر کې لیکلی و نو تاسو به کیسه کیلو کال کوئ سنت اللہ طریقہ دا اللہ فی الذین پبارا دا آغا انبیاء فی الذین نمرات انبیاء دی خواہ سنت اللہ طریقہ دا اللہ فی الذین پبارا دا آغا انبیاء خلو چی تیر شوی دی من قبلو مخی دا پیغمبرنا مخی دا پیغمبرنا چاگوی دا امر حلالنا انتفاع غستی دا فائدہ غستی دا نو چاگوی غستی دا نو زما دی پیغمبرون پایده واغستا نو پدی کی دا چور دا چغو سا ضرورت پدی کی دا اعتراضونو سا ضرورت دا سنوی خبر خونه دا دا دن مخی چی سمر انبیاء اگوی پا امر حلال باندی انتفاع غستی و فائدہ غستی و نو دوم پا امر حلال باندی فائدہ واغستا نو زکای دی وی وکانا امر اللہ او دے امر دا اللہ اندازہ قدرن مانا اندازہ مقدور مانا اندازہ کڑے شوی اندازہ کڑے شوی سیدہ جی الذین دا بدل دے دا فی الذین آغا فی الذین سیدہ جی الذین دا انبیاء یبلعون رسول کئی رسالات اللہ پیغامات دا اللہ ویخشونہ او یریگی دا اللہنا ولا یخشون او نیریگی احدا دا ہچانا الا اللہ سوا دا یو اللہنا وکفا باللہ او کافی دے اللہ حسیبا حسابنا حسابناک ما کانا محمد ابا احد من رجالکم سلور اعتراضون داغی جواب مانا رستو کم خوا منافق راغی یرسا عجیبا کاروش سکاروش یرا پیغمبر دا خپل دانگور سا نکاو کو علاکہ سنگ انگور سر نکاو کو ادا کم زین انگور یا غزید زوی نو نو اللہ داغی جواب ورکی ما کانا محمد ابا احد من رجالکم ند محمد صلی اللہ علیہ وسلم پلار احدم دا ہچا من رجالکم ستاسو دا زوانانونا دا معشومانو وہ عبداللہ قاسم ابراہیم خواہ پڑو کوالی مڑا شوی دی وفات شویو کنا نو مر رجالکم اے دستاسو دا زوانانو نا دا چا پلاروم نا دی نو چی دا جواب ورکا یارا سیدہ وے چلو زوی خو نو کنا نو الزامو خو پیلگ راتل کنا تحمتو نا خو راتل نو زان بای دا تحمت نا بچ کرو ضروری توڑی وا زان بسرے دا تحمت نا بچ نو زان بای بچ کرو نو دا غی جواب ولیکن رسول اللہ سنگ بے بچاو رسول دا اللہ دے دا کا ڈیوٹی دا دا ویخا نو چلو ویسا ضروری وچی دا بل پیغمبر با کڑے دا کار کنا نو دا غی جواب وخاتم النبین آخری دا انبیاؤ نا دے دا نپس خبلشتا دینا
نو بیا څلورم اعتراض یره خلکو ته څه پته لګېده چې دا آخرینی پیغمبر دی چاته خو پته نه وه که نه وی وکان الله بکل شیء علیما چاته خو پته نه وه خو الله ته خو معلوم وه الله ته خو پته وه که چاته پته وه که نه الله ته خو پته وه که نه چې دا آخرینی پیغمبر دی او یاد ساتئ عزتمندو صحیح قول دا دی چې د پیغمبر درې نارینه بچي یو عبدالله یو قاسم او یو ابراهیم صحیح ده جی باقی طیب او طاهر دا القاب د عبدالله دا القاب د چاو د عبدالله او دا پړوکوالی باندې وفات شوی دغه شانتي څلور لوڼې وې زینب رقیہ کلثوم فاطمه رضی الله تعالی عنہما دا څلور لوڼې صحیح ده او پدې کې صرف یو بچه ابراهیم داغه ماریا قبطیه نو باقی نو ټول دا امی خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها صرف یو بچه ابراهیم باقی نو ټول دا ابي خدیجه نو رضی الله تعالی عنها او یا ساتي د محمد مصطفی نوم په قران کې څلور ځای راغلی یو زیداده صحیح ده جی محمد راغلی احمد راغلی خو یا محمد نشته دی یا احمد نشته دی حالانکه کته ولټای کنه قران آدم په باره کې چې کله الله وی و یا آدم یاشته یا آدم یا نوح یا ابراهیم ادا شته دی خو پورا قرآن لٹ پلٹ کا یا محمد برانش حالانکہ کہ اللہ ویل وی یا محمد نو پدی کی صدا سے خبر نہ ہوا بے شکا دا محمد مصطفی مقام دا طولو نلوئی دے دا طولو نلوئی دے خو اللہ اکبر دے کا نا اللہ اکبر دے او دا دنیا دستور دے مشران دا کشران نوم اخلی استاز د شاگرد نوم اخلی پلار د زوی نوم اخلی مشر د کشر نوم اخلی که الله چرې دا ویل وی نو په دې کې صدا سے خبره خو نه وه خو د هغې نه باوجود چې الله ونه وی ما تا ته درس راکوي ما تا ته ادب ښیي چې باوجود د الله اکبر نه ما الله ورته یا محمد نه دی ویله نو ته ورته په کومه خوله یا محمد چغې وباسې ته ورته په کومه خوله یا دا چغې وباسې یا ساته عزتمندو عزت د پیغمبرو پیجنا مقام د پیغمبرو پیجنا نو ځکه یې وی اوس معنی ته ګوره ما کان محمد ندعی محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم پلار دایچا مر رجالکم د نارینو ځوانان استاسونا سلبی پلار دا چاوم نہ دے ولیکن رسول اللہ لیکن روحانی پلار دا ٹھولو دے روحانی پلار دا ټولو دی صلبی پلار دا چاوم نه دی خو روحانی پلار دا ټولو دی یا داسې معنی وکړه او که داسې نه کوئ لفظي کوم نو وکړه زما د سره څه جګړه خو نشي ولکن رسول الله لیکن رسول د الله دی وخاتم النبیین او آخری دی د انبیاؤنا او خاتم ویل کېږي هغه چا ته چې کوم ټول آخر کې راسي دا قادیانان نه دي دا لوی بدبخت دي دوی خاتم بمانا مهر او بیشکا بل پیغمبر خوراتلو والا نشته خو هغه ذلیه پلانکې هغه بروزیه هغه بابکر رازیه هغه دې دا غومې شروع کړي او یقینا سید عطاءالله شاه بخاری رحمه الله د ډېر زر جواب ډېر زر جواب یو ځل یو ځای ته تللی هلته یو کسو دغه دا ناجوړتیا و هغه به مولا تنګاو یو څو ټکي زده کړو په هغې باندې به مولا تنګاو مولا به یې تنګاو نو هغه کس راغی نو هغه یو سړي ته حضرت دا سړی ډېر تنګول کوي هغه یې ښه زه پروا نشي را دي چې زه به له جوابونه ورکړم چې راغی نو چې څنګه حضرت ته نږدې شو حضرت وی کیا نام ہے آپ کا هغه ته امر الله هغه بابا امر الله تو مفعول ہے دی خپه شو تا ما ته کنځل وکړه هغې ما کله کنځل کړلی تا قرآن نه دی ویل وکان امر الله مفعولا امر الله تو مفعول ہے یہ چڑی نے وار پار خطا کړه
शेख गुलाम हबीब से भी पेंडे शेखुल कुरान भाई, इस कमबख्त को सिर्फ चंद बातें याद थी, अगर इसको पूरा कुछ आता ना तो आगे कहते कि सही है हजरत, वकान अमरुल्लाह मफूला, लेकिन आगे भी देखें वकान अमरुल्लाह कदरम मकदूरा। हाँ, खुदा बाजी सड़े नहीं दा शर्मवल की दे खुदा सिपास दे कि दा सू शर्मी दे पे हिसाब न पुई विदा का शांति द कादियानी से मुनाजरा राला आते अलग कस्ता सनुम दे ई जमानुम अहमद अगर अलग कस्तानुम को गुलाम अहमद दे वीना जमामोर पर गुलाम के खता शे हुआ ई संगा यासल की जमानुम अहमद हो खो जमामोर ब माता दमीनी ना गुलाम अहमद या का खता शे दा अगी खा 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 खुदा रा तो हुआ कि दा पैगंबरान शुक्र लीगी वी अल्लाह विदम रखुमानी कना विया विजमा सनुम दे विया ताउल्ला विना पदियाता के जमा मोर खता शे हुआ पदियाता की जमा मोर खता शे हुआ जमा असनुम दे अल्लाह नो कमबख्त माने रागले द खंजूर जुए छाराव ले गले द कम जे न राले हां मुदा द मुनाजरे ओ डंग दे अगल अल्लाह ढेर दगा वर कड़ो और यकीनन जर जवाब हो द बाज उलमा नी द ढेर जर जवाबी सड़े दासी की का ना अक्का बक्का की तो होया वो बहुत सड़े और दाम यो कमाल दे नो से कायजे हुई वलाकिन रसूल अल्लाह, लेकिन रसूल आदा अल्लाह दे व खातमन नबीना चिचाला दा लफ्ज़ वेल न वर्जी अगर बद मदीनी रियासत सरावली मला हां चियो सड़े दा लफ्ज़ नशी वेले अता बख्याल करे चिकला का सोत हुई होया का शे चिचवतो हलफ वगैरह ए दा लफ्ज़ अगर सुमरे वेले अब ब्याम सही न वेल हाँ नो अगर बस रियासती मदीना रावल तो सोच होगा ना तो ना बस गिला होगी खो बहरहाल खलक दे और खपके गए माँ जमंग दा पुख्ताना न दी दा पदी खान दो कशवी थी आखिर के खान देगा ना आखिर के खान अगोला दुमरा बेमाना देगा ना शोरों की वजाहत न कहो कुछ कल वजीर आजम छो और यकीनन पागई समले के कल शहबाज शरीफ ददा नुम आगस इमरान खान नो चिकल ददा नंबर रागे द स्पीकर तो ची भाई बेहतर बधाई ची जमानुम इमरान अली नियाजी दे हाँ आगा खान इतना कट कर आजमन खलक पदा खान दो कशवी दी वी खान दे द सिशी खान दे हो अल्लाह दे रहा मुकीनो दी खान पर नुम बाने मंग डेर दो का कीगु कचा कता चरता डेरा नुम कचरा खान के हुमंग बदागिस रोम मीना को अलग के दे डेरान तस पगोना गोरे कचरा खान दा तो का खोना दा हां खान बाने मंगे सलग दो का कुड़ू तो बो बस यकीनन दे बाजू मंग सर समय लबे उकड़े द पुख्तून पदी नुम बांधे मंग सर आगा लबे ओशवे द पुख्तून पदी नुम बांधे जमंगा आगा जवाना ने द दुनिया न रुखसत करो आगा जवाना ने ओवजल चीज नुम न शमागस्ते ए पखपला को लाड़ जाने ओरसो इसमलोता आगा जवाना ने पद पुख्तून पनुम कुर्बान करो दस्ता द पाकिस्तान सियासत ते हाँ कौमियत पदग के न खतल नो ज़काई जे हुई ख्याल साता व खातमन नबीना और आखिरी दे द अंबियाउना व कान अल्लाह और दे अल्लाह बिकुल्ली शैइन अलीमा और आरामिया नो बोदे यो बल सरोगा वखा द जामनो पोदुनी की बनाइन जीरो त दिगुना ले गला सड़े ब हैरान अजीबा लबो यार किनु का जवानान पे बे उविष्ट अचकल दा गुई द जामनो वदुना बराला नो बिया बोला 90 त दिगुना ले गला नो बेमानो दंदना यो नो मंग कुतरा का वय मंग खराब होए अगर सड़िया खबरा चरता खेटा खराब हुआ डॉक्टर ललाड़ डॉक्टर उताला कता से खोलली वी डॉक्टर से नूर खुमिसन दी इंदवाना शुमले विता त पता नहीं से दी यो बल सने लगी अगे सड़ा रामियानो दे यो बल सले की खुजे पदेचम मादा मेजल रे कई हां दा टूल यहूदी खुमाता दा मेजल रे कई खाली चरता दा सूबी पनुम बांधी चरता दा कौमियत पनुम बांधी चरता दा खान पनुम बांधी हाँ अजीब यो टोका रागस्तेदा लबे रागस्तेदा और पाकिस्तानी अवाम कुर्बान छमनो खख उलमा मौजूद दी अगर प्रीदी अपने टटवानों पर से गर्जी सड़े हैरान जेम उलटा हुआ तारीख जमंग उलमा चे कम पर समलूक की दी कम पर सियासत की दी त खाली पाकुई बांधे दा यो रुपए करप्शन साबित कर बदल इनाम रखा अल्हम्दुलिल्लाह दागुई लमन सफादा बिल्कुल सफा बेशक अज जमात की नहीं माँ उलमा दी जब कदर कोमा जब इज्जत कोमा इख्तिलाफ द मशरानो अकबल बजे बांधे जमा पर के सर न सकार निश्ता
नो या साता आय जैसे कवई वकान अल्लाह औ दे अल्लाह बेकुल्ली शैइन पहाड़ी अंशी बांधे अल ईमा पोहा पोहा दे या अय्युहल्लज़ीना आमनु उज़्कुरुल्लाह ए बिया खबर रवानो सो मोमिनानो था नो इंशाअल्लाह कल्ला जोन राकड़ी सबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़मंग दा दर्स पखपल दर्स पल पर दरबार के कबूल व मंजूर की बिलखुसूस जमा द मोर प्लान लपारा जमा द यानी कुल लपारा जमंग द तमाम असातिज़े किराम और द शयूख लपारा और द तमाम अहले हक उलमा लपारा तुलबा लपारा तालिबात लपारा स्तासु लपारा स्तासु द मोर प्लार और द यानी कुल लपारा जमंग द पारा जमंग द अहल अयाल द पारा जमंग द वड़ो लपारा जमंग द कोर वालो लपारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़रिया द निजात ज़रिया द खलास ज़रिया द बखानी होगा और जिसुम्र मुसलमानान द दुनिया में रुखसत शवी दी अल्लाह इदा टोलो बखनो की अल्लाह इदा टोलो दरजात बुलंद की अल्लाह इदा टोलो कोरोनो त दजरा सबर वर्की और जिसुम्र बीमार दी अल्लाह दे टोलो शिफाए कामिला और सेहत कामिला वर्की और जिसुम्र परेशान दी अल्लाह इदा टोलो परेशानी पर खुशहालो बदल की और जिसुम्र बे औलाद दी अल्लाह इदा टोलो जोले दा औलाद द नेमत नड़क की और अल्लाह दी ज़मंग द टोलो गुनाहों माफ़ की अल्लाह दी ज़मंग द टोलो खात्मा पर ईमान बांधे नसीब की और ख़ास कर वक्त पर जनकदन दा खाइस्ता कलीमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह ज़मंग पर जवाब जारी और सारी साथी आखिर दावा।